جزاكم الله خير الجزاء. محترم رئيس جمهورية مجلس مخصوص الله عز وجل رسول الله صلى الله عليه وسلم سيري محبت التقاض بيان فرماوان وقت الشيخ انتظري كان داموني مرشي سكا وشي موضوع بارا يدين شو توقو نمبر جوالة فندا شو تمسا رواه شام وزر روغن تر يهود آجي مين لتس بيشو اكبر زيرو سا انتظر انتظر بيشي يمان يمزل پروگرامی اداکار تام دام تو درام تر مخصوص کر تم کر پنس ناجم سے تر رات کی تم چ ناجم ہوتے ہیں کہ کیا یہ یہ کانفرنس کا مقصد جس کے ان کی عنوان سی کی ہے عطا چھ ساری اسلام جو وکنس جو مذہب دین مذہب نے بلکہ دین یا دین اس متعلق کوئی کس پرکھا ان کو سنوں گی شکران علی عزب اللہ سیدی دین حسن چھو اتندر حسن چھے زبردست شدت پسندی یہ دوسر چھو عالمی انسانیت کے آیات بکات نظر کے بلکہ اتندر چیوان انسان مارل حالانکہ اسلام قرآن کو لیے اصولی مقرر یہ شخص ہے کہ انسان اس مائنات اپنے زندگون موقع ادا کر فکرنے مناہے مناسا جمعیہ وہ ہے کہ ان کا سوری عالمی انسانیت زندگ سون دین چھو الحمدللہ ہی تو وہاں یدی دین آغاز گو اچھو یہ کان خوشو کا اہم موضوع تھو گو در مملکت سعودی عربیہ میں سعودی عربیہ اور عالمی امن عالمی امن سندر کیا چھو سعودی عرب رول فکردار ہم خود اچھا چھو فاضل مقرر انزل انشاءاللہ تشریف فرما سردر مولانا ظہور احمد شاہ صاحب مگر ممکن کے حالات اندر چھو اچھو سوچوں کہ یہ ہوئی چھو کائنات اس میں سخی کرتی ہے یہ کہ آج نور سوار چودہ شد ہوئی امرک علم ہے دعا جناب حضرت محمد علیہ صلی اللہ علیہ وسلم وَقُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَتِ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا سوری انسانیت اس نارویس فرس مزدیق ہو چھوٹ مگر محمد علیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنگی تشریف آوری سے آئیم کرد فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا یہ مسلمان آئے اللہ تعالیٰ سنی نعمت سے آخر شن بھائی بنا بلکہ اس یہ اقوام یہ دعویٰ کران چیز اسلام یا سب سو نعوذ باللہ دہشت گردی ہوں دین جمعن یہ نیچ بنا چیز اصل سکیمیشن سکیردار سو سیرت جناب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ریز ہم چیز یہ سوچنے خود مجبور گسا ہے نا اگر مکمل نظام چھو سو مکمل نظام چھو سوئی نظام جس نظام باران کے سوڑیے وندر ساحل کو سوچ کوئی امر نظام یعنی امر دعوت کے سنائے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور یعنی امر دعوت خطر خاص آئی امت کرنے جتہیش ہے یہ امت مزید یہ خاص امت اس کائنات خطر بنانا آئے زی یہ ہوئی امن دعوت شاہم کرے بارحال یاسی ثانی یعنی نشست کا اہم تقریر قبل اس کے کہ تیمان تشریف اچھی اقتصد بھیل یا جی تحصیل رجبیاری صدر مولانا مشتاق احمد میری صاحب مشہور معروف خطیف یمن جوابش دعوت سخن یمن تشریف جو نوان چھو عورت کی ذمہ داری بہترین معاشرے کی بنیاد یا بہترین معاشر بنامس میں کی ذمہ داری اچھے چیز زلہ اسلام آباد بارہ مجھے میں پرائی چیز سے زلہ اسلام آباد بارہ مجھے پرائی چیز سے داری اسلام آباد بارہ مجھے تو مگر یہ دنواز کی اچھی تھی جمزن ایسے لدات پرچا آمد باقی باقی علاقہ پرچا آمد کہ وہ ان لوگ بیانات ہیں جسن منزمز جمعن مقرد انتر انگسن منزم اور روح اسمت کی کاری بلی سبر پانے کو رہنے کی ظاہر لہذا مہنمہ ستی ہوں کہ تھاؤ اس خیال یہ چھپائی ہو آرام پر پیغامی اللہ تعالیٰ کی بہت تعظیم بولا اللہ تعالیٰ کا حمد لیلی سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله عز وجل في مواعيد الآخر بل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالح أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم اعتق رقابنا وركاب ابائنا وامهاتنا واخواننا من النار اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين تمام قسم حمد و ثنا اللہ تعالی سے نزاد وحدت سزاوار بے شمار درود و سلام درود و رحمت درود و عظمت بر ذات مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام تامن عالم اتھ موضوع پہ یہ میں کانفرنس انعقاد کروں یہ بر ذات ہی اقدام کا ان ٹائٹل قاضی اسلام چھو کائنات اندر وحید سو اخ دین یا اندر امن تمام راز امن تمام اسرار تمام اصول شامل واضح کرنا قاضی اسلام چھو سو اخ دین مبین یت متعلق یہود اس ونن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اس بخاری کتاب التفسیر شگالا طارق بن شہاب رحمت اللہ علیہ کرم بیان یہود اس ونن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے جس خدمت اساندر یہ لیا دین اس متعلق تھی وہ سہایت کریمہ لوگ یس یک دین مبارکہ اس متعلق واضح شکرن یہ دین شہر معمول سندر مکمل اصول قواعد و ضوابط دین کائنات اس یل تیمو سہایت کریمہ لوگ تیمو اس یون فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے اس خدمت اساندر اتے اس ونن انکم تقرؤون آیا لو نزلت فینا لاتخذناها عیدا اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ آخ آیت کریمہ شو تو پارن اگر سا آیت کریمہ اس پہ تھا سے نازل گمت اس رتار سدو عید ان دو اور
یمو دسنی یہ سوجش کامیرا پترا مران کنتی معامل سندر گسنا بلکہ کرت یہ سوجش ہر سداس پر ناکام عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیلی چون یمشی اسلام سندر تیمیز دوس یوہ حول اروج دن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی یمن واپس دیون جواب اور ساری خط رشیہ نسکہ ساری خط رشیہ پیغام کہ استی بچو اپنام رسندر اویر آسن باخبر آسن یہود چھناز کے پات بیت کیا ورن تردان کر یہود و نصارا حتی تب تبی ملتہم گسنیم یہود و نصارا تو تک تام تائی پہ روز یو تک تام نتائی یہ اندس طریق اس پت پت پکیو آنس تشیوں سلام پر زمین کارن مگر آنس تشا الحمدللہ مسلمانن اللہ تعالیٰ ہم حس با خوشمون آنس تشی یہودن ناپاک عظیم ناکامیون کرنا کیسے اسلام شا اللہ تعالیٰ نے اعجاز کرنا اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے جتنا ہے دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا یس کوشش آشی اور کرنا اسلام اس متعلق آپ متعلق چھو ٹائٹل ہی اور کرنا یا سچ نعوذ باللہ دہشت گردی ہوں دین یا سچ نعوذ باللہ بربریت اشناون ظلم اشناون اسلام چھو پانس اندر تی وصول تھاون ستعلیم تھاون یمکن گوش آس دی موت دریا گوش کوشش کرن اس کروان اسلام کمزور مگر آس دی شکائنات گوا آس دی شکائنات سندر ساری خود تیز رفتار فرن و مذاب دین اسلام الحمدللہ یورپ چھو کوشش کرن اسلام بس کمزور گسن مگر الحمدللہ یورپ چھو اعتراف کرن سون نار چھو غلط اور مسلمان ہن نار چھو کامیاب و کامران انشاءاللہ ہر سداس پہ یا آیت کریمہ شاہ سے فکر دارن یا آیت کریمہ یہود و چین تہم پر پر فرض اگر یہ آیت کریمہ اس پہ نوزل گچے ہے اس بناو سدو خوشی ہم دو آیت کریمہ کیا اس سورہ مائدہ ترہیمی آیت کریمہ کا خصہ اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا اس کے دو گو دین مکمل اتمام نعمت سپر اللہ تعالیٰ شروعز دائتہ اسلام دین آسنس فاروق عظمان جد یوہی جواب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انی لعالم اے یہودو بشو زامن یا آیت کریمہ کر گئی نازل کدی گئی نازل کدی اس تک ساتھ تشریف فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالفاظ دیگر مسلمانوں سون دعویٰ چکائنا تساند ہے یا منشان تیش تو تام کائنات اس ناممکن کا تھا یو تک تام کائنات دینی اسلام اس پر سطح اس پر دی جائے یو دینی اسلام اللہ تعالیٰ اس پر کر عظیم نعمت بیان یو تک تام اب دینی اسلام اسی پرکن مہدان سندر پرکن سطح اس پر جائے دینا تو تام کائنات اس امن شانتی دن یہ شنا ممکن کا تھا یہ شلا حاصل کوشش کائنات اس اندر کیسے پروردگارم شکر متعلان ومن یبتغی غیر الاسلام دینم فلن یقبل منہ وہو فی الاخرت من الخاسرین یوسف دین اسلام بغو دیکھا طریقہ اپنا ہمیں کوشش کری کائنات اس اندر سشنا اللہ تعالیٰ سنش پسندید طریق بلپاز دیگر شرب العالمین فرمان کون دیکھنو تو تام کائنات سندر کامیاب و کامران سبجد نام اللہ سندر
دار لگنا سندر نہ شانتی لگنا سندر نہ رچر لگنا سندر نہ خیر لگنا سندر نہ بلائی حاصل کرنا سندر یو تو تام کائنات واپسی تتھ نارس تر دین مبینس نزدیک یس دین مبین اتمام نعمت سندر آو مکمل سپد یم سات ذہچاس یم سات میدان عرفات سندر اس تشریف فرما حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس کائنات پیغام انصاف دت کائنات پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو تتام کائنات اک پیغام اس نزدیکی تو تتام کائنات ایک نام نشانتی لبت کیازی کائنات چانس سے گواہی دیوان مسلمانو گورو ونیاو یمن مستورا بندیو تو آزادی یمن دیو مردن سوچ شان پکنو کی اجازت یمن دیو شولڈر سوچ شولڈر لاؤنو کی اجازت یمن دیو قدم سوچ قدم لاؤنو کی اجازت مگر مسلمانو آشی یمن گور ونن نسا سون نارو بوالت آشی یورپ چلاون تاریخ بیپ تو ہو واپس گچھل مستورا اس ونیاو شاید میل مستوراتن حقوق یل تمن اس اجازت دمو تمن علاوین مردن اندس قدم سید قدم تھرکس سید تھرک تمن چی یہای آزادی مگر آز چی یہای یورپ ونن نارگو غلط انسل کو معاشرتی نظام درہم تو برہم خاندانی نظام تباہ تو برباد خاندان نے خاندان گئی تباہ تو برباد یہ جیسے مستورات اجازت دیو تو یہ کیوں آزادی سار کنی دیوار بدر کنی اصول بدر پنپان مردن صرف پیش کرت آن شیور اپوانت نسانار کو غلط پر پاچ دیگر شکر نہ تیرو کائنات سندر شو پوز کرام پیغام اسلام پیغمبر اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہاں کی حکمت تیرے کلام پر نثار مولانا داؤد راؤ سارے جہاں کی حکمت تیرے کلام پر نثار سارے جہاں کی دولت تیرے نظام پر نثار یست کائنات سندر اسلام بغیر بے کر تلی کچھ یون اپنا ہم سچ کائنات سندر کتنو فساد سچ تباہی ہم نار بربادی ہم نار اگر کائنات سچو امرک تلاش اور مسلمان کی بلان کے دور کر لیلا کہ یہ کائنات واپس ریورس کائنات دین فادین قدم ریورس پیش کرت تمن اصول تاعت تمن قواعد و ضوابط تاعت یم بیان فرمائے پیغمبران زندگی اندر بصورت قرآن بصورت احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوہی پیدا کریا کریا بستی بستی واتان غوطش زمداری مرد و مستورات نہ صرف مرد ایک مقلع بلکہ مستورات کی زمدار اوی کرم رب بیان والمومنون والمومنات مسلمانو مومن مرد مومنات چی زمدار تھارام سرد کائناتن بابوہم مولیاء باس یم چھے ایک سکسن دوست ایک سکسن ماوین و مددگار قط ماملا سندر المومن للمومن کل بنیا یشد دباد و ربازا مومن چھو مومن سن کودر مانن دے امارت مانن دے دیوار یہ کل آخ سیر دیس سیری چھ تکریت دیوار خوبصورتی بخشت یہ تای بول چھو مومن فانوار نارن پہ کرون باز حنفی شافی مالکی حملی اہل حدیث جماعت اسلامی وہ سماکم المسلمین
اسلامک اصول کائنات فالوئنگ یہ اس سارے ہم کا سکایا اوی شروع کرن بیا مومن چھ مومن نے دوست معاون مددگار یہ اس کیا سی ذمہ داری کائنات اسان یا مومن دل معروف و ینہ عن المنکر یم چھ نیکی اون کرن پرچار یم چھ بڑی تو برو یم نش پن پان تیرا تن لوگ پنن پائیں تیرا تن لوگ نہ صرف عمر دیو بلکہ مستوراتن دی ذمہ داری عید کر مزرک کائناتن تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور علماء رقم تلاس اکس خاتون ہے پریز گوریش اسرائیل معاشرہ سنگا زیادہ دخل تھاون بنسبت مرد کیا جو گورن دامت کو اعتراف کیوں میں گل مدر I will give you good nation ندیو روز موش بدیو روز کون اوائی کور قرآن مجیدن بیان یہ روز چھنو مردی سیرے مردنیو امت جو کولو ما جو ہمشیرو تائی بہتی ذمہ داری عائد کر مزرک کائناتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاشرہ سندر یس تگیانی یس بربریت یس بہرا روی یہ ساری تونس ڈیکس مرنے ونکس کرو نا بات اکندر کوتا شو دخل تہذی کمزوری تو نوکلانی مگر آج ساری ون معاشرے کو تباہ امت چو کولو مستوراتو مگر اے امت چو کولو اگر تی پرہیزگار ایسو معاشرک انقلاب چھ تیلے ممکن معاشرک اصلاح چھ تیلے ممکن یل تہ اندر پرہیزگاری آسیا علماء کرام چھ بیان کرمت سیدن سو واقعہ یس بلی اسرائیلی تمن ترین اشخاص سب سپر یم گانس اندر پھسے اور یل یمن کن سامان آو اچھے یمو کو پان وون مشور دبو کسانو پانن پانن عمل وسیل نیکی وسیل در دربار حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ واقع پر گیا عورت خاتون اشلیشمز کتاب ڈاکٹر مقتدی حسن ازاری حفظہ اللہ یعنی جماعت کا سپوتا استاد الاساتذہ یعنی لقب چھ دیور اگر یہ تنس سوئی محترم گرامی قدرہ سے انتشریف فرما اسکر علی امام مہدی السلفی حفظہ اللہ شیخ مقیم فازی حفظہ اللہ بگر آتی من تھی یہ جرت ورنچ اگر کن ساتھ ممکن سب دے سوئی امیر محترم چھئے دے کن ساتھ گچن تم تے کشیری اندر ہین دعوت دیت اننا کیا جی تم چھ ہندوستان ایک مشہور سکالر چوٹی ہی جانے تم اس کتاب لے شمت ایم پت چھ دیمو یہاں کا بیان کرمو اسو کت پوچ چھو اسرائی معاشرہ سمت کلیدی کردار مستورات انہوں زیادہ دخل مستورات انہوں سیان واقع انہوں اگر اوت حق شکرت اللہ تعالیٰ سندس دربار اس کن کو رجوع کرن اے اللہ اے عرش والا نیس پتر بین یا سگرا حسین و جمیل اس یا نسل کو پانین آرزو اس اس یسن پور کر مگر سوس نیک سیرت و کردار سوس نے موقع میں فراہم کرن مگر آخ دعا بنے یل کیا افسانی اندر قوم کو مبتلا یہ کور گئی مجبور بحالت مجبوری کرن نکم رجوع ایم پر مگن اخت تو وہ دینا دفن پچھس پانن نخد سے وقف کرن پانن جسم وقف کرن مگر پچھس پاک کشیر شکار ایان چھ پاک کشیر شکار میں دی اخت تو وہ دینا چونی عرض
گھس پورا اور ام پتا یم سات نخت وہ دینار دیدس مقررہ جائے تو مقررہ وقت کے وے یلی یہ شخص پنن عرضو کرے پورا یم چھ زی جائے مقام اس پر اوش دا درائی چھے یم اس میں کی نیرت امس خاتون نیرت یم عرض وطس تو بلے سکھا انس کھوچان چشید کم رشتہ دار روشان چشید کم پیدر روشان کم ہمسائے روشان نس بشر ہمسائن ہم بیم ودناوان نرشتہ دارن ہم بیم مش ودناوان بیم حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یہ میں پنیس دربار سمیر خراہ کے ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ ام پتہ کہ میں مین بندی معمولی آزمائش یہ کرت سے پنی پھتک سودا پنی اسمتک سودا بکس جواب دم تن سات رب کائنات سنیز دربار سمیر اور یہ انسان آخ نازک موقع سپیت ام لڑکی پنی عظمت کردار بین ثبوت یہ سان دل انسان کو پنی راد تبدیل کرن تم اس دن روز گلا تیل چھس بچانی حضری عمل چھس بتل تجدید ایمان کرن وشس طائب سب دن در دربار حضرت اللہ جل شانہ ہو جل ذکر ہو وشت سا آزاد کرن اور ام پت یہ نوجوان کارس مز مصیبت اس مز آفت اس مز فسد یہ عمل وسیع آنا اور یہ کن چانا دورم یمکن یم اشخاص شہل مصیبت نش آزادی حاصل کر مگر کر مردم صحیح کاکس کر مردم ہدایت اس کن توب اس کن ایکی خاتون ایکی لنکی مگر اگر ایس آز بنیس ماشن اس کن دیمو نظر یم چکسی نات کھانن چکر مصبان ہے گزارش تمام سامعین اکی لٹ گھس ونکس اعلان یہ کہ تم ونو اچھا بنوت بورڈ تک بورڈس پہ لکھت کت ضلع یا کت تحصیل کھین چین پروگرام پتہ گھر نئے سر اعلان کہیں بس تک لکھت دعوت تو سیاست پتہ جلسہ کال گھن کون پھیرن تو ناخواندہ آنشل تقریباً تیت ناخواند کی اعلان گھس نیٹ بالکل کہیں تو گزارش ہے وہ گستاخی معاف کریں اگر اس وی شروع کرو تیل کی باسط تقریباً ٹائم لگے اس کرنے بند کوشش تو مہربانی کر ساری خیال تو بورڈ آج پھیرن جب جلسہ کال گھن کون تب کن آج وچن مگر گزارش ہے معاف کی یم کوئی ناو لکھت آج یمی تحصیل یا جمی ڈسٹرک ناو آج لکھت مہربانی کر صرف تم کیا اگر بدل کچھ اب نظر و ضبط مخالف تہ تبلیم اہتماعی تبلیم اس ہوں تہذ خدمت کرس گزارش تر پہ آپ لکھت گوڈنک شفٹ آج یہ جموں تو صوبے صوبے جموں تو صوبے لداخ تین مہمان اہس کمی پہ تہذیب تھڑی پہ کرو شروعات بیس آپ کوئی اعلان مہربانی کر بدل کن ڈسٹرک یا بدل کن تحصیل کر تر گھنٹے خاطر بالکل تا جسارت صرف تم یہ خاطر سہ بورڈ آپ آپ بہرحال بہت عرض کران اچھن مستورات کوڑن متعلق بیان کران اخ نات خان یہ کردار اس سانہ اسلاف آمت مگر ازش کور کیا اتھ بدن دیوان نات خان کران بیان دپن کور سان دل نشی بیزار گئی چہرہ ہوا برسرے بازار
مِنَ اسلامن دِت پُک بار قرار سُہ اوسُے عزت دستار بنمُت رَبِ کایناتن عزت دستار بنمُت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر نبی سنو احسان کوتا کوئی نہیں سُے مُتُک تری ماشکر گزار گئے مسلمان کورو امت چو کورو کائنات چو کورو چو سوئی سوئی عزت و وقار دیت کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرو مسند احمد کی آواز خودی باری لیا منت دنیا ایکم سلاسا مسلمانوں میں چھتون دنیا اندر ترچیز جار مسلمانوں میانے امتیو میان فرمان بوزن والو میں شکتوں جو دنیا اندر ترچیز جار اتیب النساء وقرت عینی فی الصلاۃ مسلمانو میں شکتوں جو دنیا اندر ترچیز جار آپ فرمو مشک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بے فرمو نیک خاتو بے فرمو پنن چشمن شہجا نماز حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یمش پسندید چیز حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوے قرب بلا اب دنیا کلوہا مطا آون دنیا چھو سوری کلیل مطا کام فائد دنو مگر یدی مول تنس فائد و خیر الدنیا مطا المرأة الصالحة تنس مول فائد یمس نیک کرواجن کراتا ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ بخاری مسلم کی آواز بروایت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سور چیز چرچ نشانی سادت مندی از نشانی کنک چیز فرمو امت چو کوڑو ما چو ہمشیرو ہنا کریو گو اس کیا شدیور واپس باشرس تو کیا دیت اسلامن تو کیا دیت پیغمبر اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک ذمہ داری اس اے نامس کرنا یہ معاشرہ تباہ تو برباد گسنا سانڈر یس لیبل چسپاچی ون کرنا تونس ڈگس ون مڈنا ہنا کریو گورو تدبر یہ ونن وول ماچو واریاس حدستان پوز ونن واریاس حدستان سارے نا اللہ آج دیتیم کوئی الحمدللہ آج دیتیم کوئی الحمدللہ اکی جائے گوز خطبہ نکاح پرن خاطرہ ایجاب قبول کرن برو خطبہ نکاح پرن برو لڑکی سوزن خط دبن مولوی صاحب اد کریو ایجاب قبول کر دیو میانے سوالات جواب میس گربوز سیو گنے جواب دپس یہ پور شی دینی اجتماعات اندر بحثیت شرکا دن پن پان پیش کرت یہ تصورس گرس اگر بنے فتنہ فساد باعث یہ چیز کیا معاشرہ واریاس حدست کمزور ذہنیت شکار یہ معاشرہ اس کمزور ذہنیت کے حالت یہ معاشرہ ون نماز پڑھن مسجد مز خواتین ون یہ شرمداری ہوں مسئلہ ام سکت فساد اعتبار مگر یہ معاشرہ ون زا اگر کور تعمیر ومیر دور حل کرنے گا یا
شکار اتھ مز کم کار فرما عوامل کم چیز ات مز کار فرما سن کمزوری تو نوتوانی تہ ون والن کمزوری تو نوتوانی تہ اس کرو نا آشکار اخبارس اندر کس نا بن بت کمزور میان محترم تو گرامی قدر تمزور اس ساری کمزور کیا اچھا معاملس اندر واریہ کم خیال کو پن کورن تو مستورات ہند تعلیم و تربیت مردن ہند خاطر واریہ انتظام بخاری درس مسلم درس ترمیزی شریف درس درس گاہ ہند اہتمام مگر کورن اس لیبل چسپا کرنا مرد تم سمجھن شاید ات معاشرس اندر بری استما سوری دموس انسان کورن موج کور رٹنے خاطر تیار مگر یہ تعلیم و تربیت انتظام وی اگر کن جائیں انتظام چھن تعلیم و تربیت جماعت بہترین موقع مگر بدقسمتی ان قوم خاطر من سنوں گا سارے ہند خاطر بدقسمتی اکہ جائے پہ بیس جائے مالس گھن یقہ بازمیر دی اجازت یمس رمت برابر ذہن اس بیدار احساس ذمہ داری ہند خیال سنین امہ چیز اجازت یمس معمولی قورت تہ باقی مگر من لا غیرت له لا ایمان له یمس اندر قورت تمس اندر ایمان اس بنے ات معاملس اندر سٹھا زیادہ کمزور تو نوجوان اچھ مور چھوانن مین کور چھ جیوگرافیکل ٹورس اور پتہ شکل آئی پیش کرنا سوس ممبئی ڈانس ہر سندر ڈانس کرنے گمت سون مول اس ون پھکر دپن اس مین کور چھ گمت کالج ٹورس مرنے کے قابل ہے سنا زیادہ کمزوری تو نوجوانی شی یہ چیز بس عرض کران یہ کور ون خطبہ نکاح پڑھنے برو مولوی صاحب پتہ پڑھو خطبہ نکاح قربانیو امس میس خاندارس مچھ سن چان مار ضرورت کیا دینار و درہم مار ضرورت کیا آج الحمد للہ ہتم حجاج کرام نیر زیارت بیت اللہ خاطر رب العالمین واتنائی افسار سی جواد پر دیوار کریم سوئی آلی زود پورا یہ کور تکیس ان کس کردارو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ سن کردار کریم بیدا تمی کردارو ثبوت دیو دنیا خواش رسند یمیس خاندار ملک شام سندر مارنا دشمن ہند ذریعہ پتہ یہ پکان یعقوب صاحب نکاح خاطر لازم پیغام پتہ یعقوب تلحان سوزس پیغام نکاح سوس اصل شکل صورت تھاوان سوس چاندی ہن مالک سنک مالک کیا ونس یور ام سلیمان رضی اللہ تعالی عنہ دوبنس اے ابو تلحان نکاح چون سنس کرو چانن دینار و درہمن کرو چان شکل صورتس کرن انی کد اسلم تو فاین اسلم تا نکت تو کا ارم نسلایو میشو کرمت پر رہبر رہنما تسلیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر چشک ویند کنن نمان کلن نمان یس نکان سلیم الفطرت انسان قبول چکارا من اگر میسید چھوی نکاح کرن شوق من کائنات سن تھو اب تاریخ آخ میرے استچانس نکاح درمیان کو مہر اسلام اللہ اکبر مشن دینار درم ضرورت سیہ سکر اسلام قبول سوئی گو چانس تو میرے نکاح درمیان مہر اللہ اکبر اللہ اکبر اوائی کو بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جنت